السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو یونیک آئیڈیاز آف ڈریسز. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ایمان کی دولت عطا فرمائے، آغاز کرتے ہیں. آج جو ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اس میں جو پرابلم ہم ڈسکس کریں گے، دیٹ از دا موسٹ کامن پرابلم آف ایوری ون. ہر گھر میں تقریباً یہ پرابلم ہر ایک کے ساتھ ہو جاتا ہے. اور جو میتھڈ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، دیٹ از ویری کوئک، دیٹ از ویری ایزی اینڈ پرماننٹ. آئیے دیکھتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ تھریڈ اینڈ نیڈل ہے. تقریباً ہر گھر میں یہ اویلیبل ہوتا ہے. اور آپ نے میچنگ تھریڈ لینا ہے اس کے ساتھ، اور آپ نے یہ ریپیئر کر لینا ہے. ود ان 2 اینڈ 3 منٹس آپ اس کو ریپیئر کر سکتے ہیں اور پہننے کے قابل بنا سکتے ہیں. آپ اس کو ٹرائی ضرور کیجئے گا اپنے گھر میں. اور بہت ہی ایزی ہے یہ جب آپ اس کو بنائیں گے، اور بہت جلدی یہ سالو ہوتا ہے، اور پرماننٹ بہت ہے. آپ اس کو جتنی بار بھی آپ اپنے ڈریس کو واش کریں گے اس کے بعد، اس طرح رفو، اس طریقے سے رفو کرنے کے بعد، تو کبھی بھی یہ دوبارہ نہیں کھلے گا. موسٹلی لوگ پیپر بکرم کے ساتھ اس کو ریپیئر کرتے ہیں یا پھر مشین کے ساتھ. تو مشین کے ساتھ یہ جو ٹائم ٹیکنگ ہے، اور ہر ایک کو اس کے ساتھ صفائی نہیں آتی ہے، اور جو پیپر بکرم ہے وہ بھی بار بار واش کرنے کے ساتھ ہمارا جو دوبارہ سے ہول ہو جاتا ہے اس میں. لیکن اس طرح سے نیڈل کے اور تھریڈ کی ہیلپ سے آپ سے کبھی بھی یہ خراب نہیں ہوگا. یہاں پر کارنر میں آ کے میں نے اس کو آئرن کیا ہے تاکہ صحیح سے یہ ہمارا جو ٹرن جو ہے، ٹرننگ پوائنٹ، یہ ٹھیک ہو جائے، صفائی سے ہم اس سے لے سکیں، ورنہ وہ جو ہے ہمارا کپڑا اکٹھا ہو رہا تھا. یہ درمیان میں آ کے میں نے آئرن کیا ہے، اس کے بعد پھر آگے میں نے اس کو ریپیئر کیا ہے. یہ دیکھیں، بالکل بھی فیل نہیں ہوتا پہنا ہوا کہ آپ نے یہ اس کو رفو کیا ہے. آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا، آپ کو بہت ایزی لگے گا انشاءاللہ. اور اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، نیچے لائک کے بٹن کو بھی دبانا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.